بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ شادی سے متعلق اذکار، دولہا دلہن کو مبارک باد دینے کی دعا، بارک اللہ لک و بارک علیک و جمع بینکما فی خیر، اللہ تمہیں برکت دے، تم پر برکت کرے اور تم دونوں کو بھلائی میں جمع کرے، آمین۔ شادی کرنے والا اپنی بیوی کے لیے یہ دعا کرے، اللہم انی اسألوک خیرہ و خیر ما جبلتہ علیہ و اعوذ بک من شرہ و شر ما جبلتہ علیہ، اے اللہ میں تجھ سے اس کی بھلائی اور جس پر اسے پیدا کیا گیا اس کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں، اور میں اس کے شر اور جس پر اسے پیدا کیا گیا اس کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔ بیوی سے ہم بستری سے پہلے کی دعا، بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا، اللہ کے نام کے ساتھ، اے اللہ ہمیں شیطان سے بچا اور جو تو ہمیں عطا کرے اسے بھی شیطان سے بچا، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔